السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ آج میں اپنے دوست کی دکان تے آیا ہوا تھا، محمد عرفان، وہی ٹائم میرے خیال سے باہر گیا ہوا تھے، تو یہ بیٹھے محمد اسماعیل۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اور یہ ہے اپنا چھوٹا بابو۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ اللہ انہیں سلامت رکھے یار، جسٹ ہم آئے ہیں بہت عزت کی تین، اللہ انہیں رزق کی برکت عطا فرماوے۔ تو میرے کو کل پرسوں کی ویڈیو وغیرہ میں نے بلاگ نہیں بنا سکیا، ان شاء اللہ کوئی اچھا کانٹینٹ آنے کی، اگر باہر کا خوبصورت ماحول ہوئے تو ان شاء اللہ میں بھی شیئر کریں یار، پروگرام بن ویسے ان شاء اللہ کتنی باہر دا کہہ دیا مزار تو لکھا لیا ہمیں، لیکن ان شاء اللہ ہوں سمندر کا ارادہ ہے، اگر سمندر سے ٹائم مل گیا تو ویسوں اتوں تو جا خوبصورت ماحول ہو سکے میں بھی شیئر کرے سا ان شاء اللہ۔